यही मसरूफियत ची हो रहा हूं एम गर्ज पीरी पियंत लोग यह राग अपना हूं बहुत सुना थी इनके बच्चे दिल्ली में पैदा होते हैं लंदन में पढ़ते हैं नमन कच बिजली पानी रोड जुरा जान सो ये आज बिजली हूं बिल घर वातन चु कमर चुस फुटान जान सो ये बिजली चे رمبان بہس پلیسس آز ونان یت کس پلیسس بوزان چھنا پولیس یت مے ونتو سہ روزا یل تم سن گری اس بت رنس اس لوگن سہ نیون تھی رٹ کت کن لگ تس پی ایس اے پولیس ہمیں بتائے پی ایس اے کس طرح اس کے کک کو لگایا گیا جبکہ جو اصلی ملزم ہے وہ کھلا ہے وحید پارن مونیو ای گرفتار کرنا مگر وحید پر آئیس یال کت کرنا آئیس یال تیم وازمانی کیا کور کیا ہے وازمانی سا آئیس اکی گلتی وازمانی سا آئیس پتا کس نش کوتا روکو یہ مگر اس لکن پتا رہی کرنا ان بان پولیس ملی ہوئی ہے ابھی بھی اس وقت بھی ملی ہوئی تھی آج بھی ملی ہوئی ہے میں آج یہاں سے یہاں کی پولیس کو کہتا ہوں آپ نارمل اور نیوٹرل رہو ہم مدد نہیں چاہتے ہیں لیکن ہمارے راستے میں روڑے مت اڑکاؤ ہماری ریلی نکلی پرسوں یہاں بچی کانسٹیٹیوشن سے یہ کون سا لحاظ ان کو کہلواتا ہے کہ لوگوں کو آگے خطرہ ہے کس چیز کا خطرہ ہے اگر یہاں خطرہ کسی کو ہے پولیس سے ہے اور جب ہمارے لوگ وہاں سے سیدھے نکلے کوئی خطرہ نہیں تھا یہ کس کے ایم پہ یہ کر رہے ہیں میں آج سوال کر رہا ہوں پولیس سے ان کی کریڈیبلٹی پہ سوال ہے پولیس راج نہیں چلنے دیا جائے گا یہ پکڑ دکڑ نہیں چلنے دی جائے گی ہمیں بتاؤ نا وحید پارا کا نوکر کیسے بند ہو سکتا ہے گریجویٹ لڑکا ہے اور وحید پارا کھل کے الیکشن کے لیے ووٹ مانگے گا اور آپ کہو گے ہمیں یہ انصاف ہے اور پھر پی ایس اے لگاؤ گے تنگ کرتی ہے اور وحید پارا اور نیشنل والے رات میں پیسے بانٹتے ہیں ان کے لیے قانون نہیں ہے یہ مجھے پتا ہے پولیس میں جو لوگ ہیں ان کو نیشنلوں نے لگایا پی ڈی پی والوں نے لگایا اس کا مطلب یہ نہیں ہے ہمیں بھی منسٹر لوگ پی ڈی پی میں پی ڈی پی ووٹروں نے بنایا تھا لیکن ہم تو سب کے منسٹر بنے پہ آپ سب کے پولیس محافظ ہو کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ رات میں ان کو الاؤ کرو گے اور ہمارے لوگوں کو تنگ کرو گے کیا ہمارا الیکشن نہیں ہے کیا ہمارے ورکر نہیں ہے دن دہاڑے وہ لوگ ہمارے چیئرمین کو بگا کے لیتے ہیں پیسوں کے ایم پہ ہمارے دوسروں کو تو پولیس کہاں ہے پولیس ریکور کرے میں آج یہاں کہتا ہوں ہماری چیئرمین غائب ہے ہمارا ایک ممبر غائب ہے پولیس کی ایما میں ہوا اور اگر پولیس ایکشن نہیں کرے گی میں نشاندہی کروں گا کون گیا اور کس نے ان کے ساتھ بات کی الطاف بخاری کے منہ میں زبان ہے وہ زبان کوئی بند نہیں کر سکتا ہے میں نے یہ زبان ہندوستان کے وزیر اعظم کے سامنے کھولی میں نے اپنے لیے اقتدار نہیں ڈھونڈا جب میں یہاں 2020 میں نکلا پارٹی بنا کر میں رات پہ نہیں گیا میں وہاں سے اقتدار لا سکتا تھا 47 میں لایا نا لوگوں نے دلی میں لوگوں کے بنا میں بھی لا سکتا تھا حالات ایسے ہی تھے لیکن میں آپ کے لیے زمینوں کا تحفظ میں آپ کے لیے نوکریوں کا تحفظ میں آپ کے لیے 2870 لوگوں کو چھڑا کے لایا میں بار بار کہتا ہوں ایک جموں کشمیر کے افسروں کو موقع دو کیا میں اسی لیے کہتا ہوں کہ یہ ہماری پیٹ میں خنجر گھوم پہ نہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے
न नेशनल वाले घर नम पी डी पी वाले घर न। और जो आज भी मैं मुदबाना गुजारिश करता हूँ सरकारी मुलाजिमों से, सरकारी अफसरों से, पुलिस के अफसरों से, आप न्यूट्रल रहो, बेहतर वही है। आप भी कहीं, आपके बच्चे भी कहीं इसका शिकार हुए हैं, आपके साथी भी शहीद हुए हैं, उनकी शहादत में यही लोग थे जिनको आप आज फिर कहते हो। आप 10 से 4 तक तो हिंदुस्तान के गुण गाते हो, 4 बजे के बाद जिहाद की बात करते हो। ये कौन सा माजरा है यहाँ? हमारे बच्चों को शहीद इसी से किया गया। सरकारी अफसर 10 से 4 तक गुण गाते हैं हिंदुस्तान के, और 4 बजे जब घर में पहुंचते तक तो बदल का एजेंट एजेंट आप तो इस मुल्क के मुलाजिम हो, चाहे पुलिस में हो, चाहे एडमिनिस्ट्रेशन में हो, आपकी तनख्वाहें वहां से आती है। आपकी वफादारी तो हिंदुस्तान के तई होनी चाहिए, आपकी वफादारी नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीडीपी के तई थोड़ी होनी चाहिए, या अपनी पार्टी के तई थोड़ी होनी चाहिए। आप जब तक अमन बरकरार रखने में मदद नहीं करोगे, वो तो वही आपको अगर लगता है उस शोर से आपको कुछ फायदा होता था, लेकिन ये भी याद करो ना कि आपके साथी भी मरते थे।